बज़्म अनमोल इंटरनेशनल लाहौर पाकिस्तान की जानब से सूफी शायर, सूफी गायक, सीनियर प्रोड्यूसर सैयद शाहरुख फखर के साथ एक शाम गजल व मौसीकी आरफाना कलाम का एहतमाम किया गया, जिसकी सदारत सैयद सुलेमान गिलानी ने की, जबकि मेहमान खसूसी डायरेक्टर म्यूजियम लाहौर खालिद महमूद थे। मेहमान शोहरा कराम में मेहमान शायर अनील इरशाद खान, एडवोकेट मोहतरमा रेशमा अनील, नूरीन शाकिर, वहीद नाज, मकसूद चुगताई। प्रोग्राम का आगाज तिलावत कुरान पाक और हमदे नात से किया गया। महफिल में निजामत के फ्राइज अनीस अहमद ने अदा किए। पहले मरला में शायरों ने अपनी शायरी से महफिल को चार चांद लगा दिए। तन मन उत्ते छाई शाम, तेरी याद ले आई शाम, यारी इंज निभाई शाम, शामों पहला आई शाम। तय मकसूद अहमद चुगताई है और मैं बाई प्रोफेशन टूर ऑपरेटर हूँ। फॉरेन टूर, लोकल टूर, ट्रांसपोर्ट, होटल बुकिंग, एयर टिकटिंग, वीज़ा प्रोसेस 150 ममालिक से हमारा रबता है। जीवन कीता सारा दान मुहब्बत नूं, असां दिता इन्ना मान मुहब्बत नूं। पंछी प्यार दी बोली जानन लग पे ने, कदों समझेगा इंसान मोहब्बत नूं। जिन्ने उतों जोड़े आए उन्ने नाल विछोड़े आए, सजन सजरी रुते मोया, सजन सजरी रुते मोया, दिन खुलना ते थोड़े। हर जुबां विर्द करे, लब पे भी तसरीफ करे, शेर गालिब जो कहे ज़ौक़ भी तारीफ करे। हर जुबां विर्द करे, लब पे भी तसरीफ करे, शेर गालिब जो कहे ज़ौक़ भी तारीफ करे। और लफ्ज़ मफ़हूम बदलते हुए देखे होंगे, लफ्ज़ मफ़हूम बदलते हुए देखे होंगे, बात लहजे को बदल के कोई तहरीफ करे। एक शेर, लोग बरसों की बात करते हैं, लोग बरसों की बात करते हैं, लोग बरसों की बात करते हैं, जिंदगानी तो पल पे ठहरी है। भाई वाह वाह। और एक शेर के, वो तो रोया था आदतन गौहर, वो तो रोया था आदतन गौहर, वो तो रोया था आदतन गौहर, और मैंने उजाड़ दी दुनिया। भाई वाह वाह। और एक शेर के, मैंने थामा है इसे नाम अली का लेकर, मैंने थामा इसे नाम अली का लेकर, मैंने थामा है इसे नाम अली का लेकर, मेरे दुश्मन मेरी शमशीर नहीं टूटेगी। भाई वाह वाह वाह, बहुत अच्छा शेर है। क्या शुक्रिया। बहुत अच्छा। एक अरसे से जनाब गौहर साहिबा के प्रोग्राम में शिरकत कर रहा हूँ माशाअल्लाह। और अल्लाह के फजल व करम से जितने भी इनके प्रोग्राम मैंने अटेंड किए एक से बढ़कर एक ही पाया है। और इनकी बुक्स पढ़ी हैं मैंने, एक से बढ़कर एक शेर। मुशायरे के आखिर में सैयद सुलेमान गिलानी ने अपनी शायरी सुनाई। देखा राहबर बन गए फोश जुबानों वाले, आह ये वक्त भी देखा लीडर बन गए फोश जुबानों वाले। देखने में इंसान है लेकिन काम नहीं इंसानों वाले। देखने में इंसान है लेकिन काम नहीं इंसानों वाले। और किल्लत व कसरत का ये तमाशा दुनिया ने 100 बार है देखा। किल्लत व कसरत, किल्लत व कसरत का ये तमाशा, किल्लत व कसरत का ये तमाशा दुनिया ने 100 बार है देखा। एक अल्लाह के बंदे जीते, एक अल्लाह के बंदे जीते, भागे कई भगवानों वाले।
شام غزل میں موسیقی میں صوفی شاعر صوفی گائک سید شاہ رخ فخر نے اپنے کلام سنائے. جس پر شاعروں نے خوب داد دی. مشاعرہ و موسیقی کے دوران انیل ارشاد خان محترمہ ریشمہ نیل کی شادی کی 8ویں سالگرہ کا کیک بزم انمول انٹرنیشنل کی طرف سے کاٹا گیا. اس موقع پر لاہور 24 سے بات کرتے ہوئے آئے ہوئے مہمانوں کا کہنا تھا. بہت شکریہ. بزم انمول کے حوالے سے اتنا ہی ہے کہ یہ ماشاءاللہ اندھیروں میں چراغ جلا رہی ہیں محترمہ انمول گوہر صاحبہ، اور انہی کے نام سے یہ بزم ہے. اور لاہور میں ماشاءاللہ اس قسم کی ادبی تنظیمیں موجود تو ہیں، لیکن اس طرح کے مسلسل ایونٹس جو ہے نا وہ نہیں کرتی، نشستند و گفتند و برخاستند. لیکن محترمہ کا یہ ماشاءاللہ عمل بڑا قابل اتباع ہے اہل ادب کے لیے کہ وہ ضرور اس قسم کے دوستوں کو بلائیں. کہنے کو تو بہت کچھ ہے مگر اتنا وقت نہیں ہے کہ ساری باتیں بیان کی جا سکے. میں محترمہ انمول گوہر صاحبہ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے انیل صاحب کو، سلیمان صاحب کو، شاہ رخ صاحب کو، وحید ناز صاحب جیسے شعراء، گلوکار اور نعت کو شاعر بلائے ہوئے تھے، اور اس ادبی بیٹھک میں جو ہے نا ایک پرسوز اپنا ماحول بنا ہوا تھا. آج بزم انمول انٹرنیشنل کے زیر اہتمام مشاعرہ کا انعقاد ہوا، اور ساتھ میں جو تھا ایک گائکی کی محفل تھی جس کے دولہا جو تھے وہ سید شاہ رخ بھائی ہیں، اور بہت اچھا کلام پیش کیا گیا، منقبت، عارفانہ کلام اور غزل بھی پیش کی گئی. اس کے علاوہ انیس احمد صاحب نے بہت اچھی نظامت کی، سید سلمان گیلانی اور دیگر شعراء نے بہت اچھا کلام پیش کیا. تو میں انمول صاحبہ کو شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری اینیورسری کے لیے کیک بھی کاٹا، اور بہت شکریہ. اور ایسی محفلیں سجتی رہنی چاہیے، اور اس سے جو ہے ایک آکسیجن کا یہ کام کرتی ہے معاشرے کے لیے. یہ جی بزم انمول انٹرنیشنل جو تنظیم ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ لاہور، پاکستان اور انٹرنیشنل لیول پر ایک بڑی اچھی
سرگرمیاں اور ایکٹیویٹیز اس کے زیر اہتمام ہو رہی ہیں، تو میں سمجھتا پنجابی اور اردو ادب کی بقا کے لیے ایک بہت اہم کردار ادا کر رہی ہے یہ تنظیم، چاہے یہ محافل گھر میں ہو یا کہہ لیں کہ ہال میں یا کسی اور جگہ پر، یہ ہوتی رہنی چاہیے شہر میں اردو ادب کے فروغ کے لیے، پنجابی ادب کے فروغ کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بہت خوش ہوں کہ آج کی تقریب جو ہے وہ شاہ صاحب جو ہے سید شاہ رخ فخر صاحب کی اعزاز میں ان کے ساتھ ایک شام ہے منائی گئی، تو بہت اچھا کلام جو ہے وہ سنا گیا اور بہت اچھا شاہ صاحب نے کلام سنایا گائیکی کے حوالے سے، انہوں نے ترنم کے ساتھ جو تو اور یہ محافل میں ہمیشہ کرتی رہتی ہوں، پچھلے 9 سال سے میری بزم انمول انٹرنیشنل پروگرامز ادبی پروگرامز کروا رہی ہے، تو آج میں نے اپنے گھر میں یہ نشست رکھی اور یہ میری خوش نصیبی ہے کہ پیر و مرشد شاہ رخ فخر صاحب جو ہیں وہ آئے ہیں، ان کے ساتھ ایک شام رکھی ہے، اور سید سلیمان گیلانی صاحب آئے ہیں اور انیس صاحب آئے ہیں، نورین شاکر صاحب آئے ہیں، اور اسی طرح باقی وحید ناز صاحب آئے ہیں، اور بہت اچھا کلام سنایا سب نے۔ تو میں سب کا اور خصوصی طور پر میں شکریہ ادا کروں گی 24 HD چینل کا کہ انہوں نے ہمیشہ بہت اچھے طریقے سے کوریج کی ہے، بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ میرے ہر پروگرام کو جو ہے وہ کوریج دی ہے، تو ان کا بھی بہت بہت شکریہ۔ بزم انمول انٹرنیشنل نے اس بات کا اہتمام کیا ہے کہ وہ انسانوں کو انسانوں سے ملائے اور انسانوں میں انسانوں والی سوچ پیدا کرے، اور انسانوں میں انسانوں والی سوچ ادب کے ذریعے پیدا کی جا سکتی ہے۔ آج بہت خوبصورت ادبی پروگرام ہوا، اور اس پروگرام میں نہ صرف شاعری سنائی گئی بلکہ صوفیانہ گائیکی وہ بھی گائی گئی۔ آخر میں پرتکلف خانے سے توازیہ کی گئی۔